सफनिया पहला बाब। खुदावंद का कलाम जो शाह यहूदा यूसिया बिन आमून के अय्याम में सफनिया बिन कुशी बिन जदलिया बिन अमरिया बिन हिजकिया पर नाजिल हुआ। खुदावंद फरमाता है, मैं रूए ज़मीन से सब कुछ बिल्कुल नेस्त करूँगा, इंसान और हैवान को नेस्त करूँगा, हवा के परिंदों और समुंदर की मछलियों को और शरीरों और उनके बुतों को नेस्त करूँगा, और इंसान को रूए ज़मीन से फना करूँगा। खुदावंद फरमाता है, मैं यहूदा पर और यरूशलेम के सब बाशिंदों पर हाथ चलाऊँगा और इस मकान में से बाल के बकिया को और कुमारीन के नाम को पुजारियों समेत नेस्त करूँगा, और उनको भी जो कोठों पर चढ़कर अजरामे फलक की परस्तिश करते हैं, और उनको जो खुदावंद की इबादत का अहद करते हैं लेकिन मिल्कूम की कसम खाते हैं, और उनको भी जो खुदावंद से बरगश्ता होकर ना उसके तालिब हुए और ना उन्होंने उससे मशवरत ली। तुम खुदावंद खुदा के हुजूर खामोश रहो, क्योंकि खुदावंद का दिन नज़दीक है और उसने ज़बीहा तैयार किया है और अपने मेहमानों को मखसूस किया है। और खुदावंद के ज़बीहे के दिन यूँ होगा कि मैं उमरा और शहजादों को और उन सब को जो अजनबियों की पोशाक पहनते हैं सज़ा दूँगा। मैं उसी रोज़ उन सब को जो लोगों के घरों में घुसकर अपने आका के घर को लूट और मकर से भरते हैं सज़ा दूँगा। और खुदावंद फरमाता है, उसी रोज़ मछली फाटक से रोने की आवाज़ और मिशना से मातम की और टीलों पर से बड़े गौगा की सदा उठेगी। ए मकतीस के रहने वालों, मातम करो, क्योंकि सब सौदागर मारे गए, जो चांदी से लदे थे सब हलाक हुए। फिर मैं चराग लेकर यरूशलेम में तलाश करूँगा, और जितने अपनी तलछट पर जम गए हैं और दिल में कहते हैं कि खुदावंद सज़ा व जज़ा ना देगा, उनको सज़ा दूँगा। तब उनका माल लुट जाएगा और उनके घर उजड़ जाएंगे। वो घर तो बनाएंगे पर उनमें बूदो बाश ना करेंगे, और ताकिस्तान लगाएंगे पर उनकी मै ना पिएंगे। खुदावंद का रोज़े अजीम करीब है, हाँ वो नज़दीक आ गया, वो आ पहुँचा। सुनो खुदावंद के दिन का शोर, ज़बरदस्त आदमी फूट फूट कर रोएगा। वो दिन कहर का दिन है, दुख और रंज का दिन, वीरानी और खराबी का दिन, तारीकी और उदासी का दिन, अब्र और तीरगी का दिन, हसीन शहरों और ऊंचे बुर्जों के खिलाफ नरसिंगे और जंगी ललकार का दिन। और मैं बनी आदम पर मुसीबत लाऊंगा, यहाँ तक कि वो अंधों की मानिंद चलेंगे, क्योंकि वो खुदावंद के गुनहगार हुए। उनका खून धूल की तरह गिराया जाएगा और उनका गोश्त नजासत की मानिंद। खुदावंद के कहर के दिन उनका सोना चांदी उनको बचा ना सकेगा, बल्कि तमाम मुल्क को उसकी गैरत की आग खा जाएगी, क्योंकि वो यकलख्त मुल्क के सब बाशिंदों को तमाम कर डालेगा। सफनिया दूसरा बाब। ए बेहया कौम, जमा हो, इससे पहले कि तकदीर इलाही ज़ाहिर हो, और वो दिन भुस की मानिद जाता रहे और खुदावंद का कहर शदीद तुम पर नाजिल हो और उसके गज़ब का दिन तुम पर आ पहुँचे। ए मुल्क के सब हलीम लोगो, जो खुदावंद के अहकाम पर चलते हो, उसके तालिब हो, रास्तबाजी को ढूंढो, फरोतनी की तलाश करो। शायद खुदावंद के गज़ब के दिन तुमको पनाह मिले, क्योंकि गज़ा मतरूक होगा, रस्कलून वीरान किया जाएगा, और अशदूद दोपहर को खारिज कर दिया जाएगा, और अकरून की बैकुनी की जाएगी। समुंदर के साहिल के रहने वालों यानी करीतियों की कौम पर अफसोस है। केनान, फिलिस्तियों की सरजमीन, खुदावंद का कलाम तेरे खिलाफ है, मैं तुझे नेस्त व नाबूद करूँगा, यहाँ तक कि कोई बसने वाला न रहे। और समुंदर के साहिल चरागाहें होंगे, जिनमें चरवाहों की झोंपड़ियाँ और भेड़खाने होंगे, और वही साहिल यहूदा के घराने के बकिया के लिए होंगे। वो
ان میں چرایا کریں گے۔ وہ شام کے وقت اسکلون کے مکانوں میں لیٹا کریں گے، کیونکہ خداوند ان کا خدا ان پر پھر نظر کرے گا اور ان کی اسیری کو موقوف کرے گا۔ میں نے مواب کی ملامت اور بنی عمون کی لعن طعن سنی ہے۔ انہوں نے میری قوم کو ملامت اور ان کی حدود کو دبا لیا ہے۔ اس لیے رب الافواج اسرائیل کا خدا فرماتا ہے، مجھے اپنی حیات کی قسم، یقیناً مواب سدوم کی مانند ہوگا اور بنی عمون امورا کی مانند۔ وہ پرخار و نمکزار اور عبدالآباد برباد رہیں گے۔ میرے لوگوں کا بقیہ ان کو غارت کرے گا اور میری قوم کے باقی لوگ ان کے وارث ہوں گے۔ یہ سب کچھ ان کے تکبر کے سبب سے ان پر آئے گا، کیونکہ انہوں نے رب الافواج کے لوگوں کو ملامت کی اور ان پر زیادتی کی۔ خداوند ان کے لیے ہیبت ناک ہوگا اور زمین کے تمام معبودوں کو لاغر کر دے گا، اور بحری ممالک کے سب باشندے اپنی اپنی جگہ میں اس کی پرستش کریں گے۔ اے کوش کے باشندوں، تم بھی میری تلوار سے مارے جاؤ گے۔ اور وہ شمال کی طرف اپنا ہاتھ بڑھائے گا اور اسور کو نیست کرے گا اور نینوا کو ویران اور بیابان کی مانند خشک کر دے گا، اور جنگلی جانور اس میں لیٹیں گے اور ہر قسم کے حیوان حواسل اور خار پشت اس کے ستونوں کے سروں پر مقام کریں گے۔ ان کی آواز اس کے جھروکوں میں ہوگی، اس کی دہلیزوں میں ویرانی ہوگی، کیونکہ دیودار کا کام کھلا چھوڑا گیا ہے۔ یہ وہ شادمان شہر ہے جو بے فکر تھا، جس نے دل میں کہا کہ میں ہوں اور میرے سوا کوئی دوسرا نہیں۔ وہ کیسا ویران ہوا۔ حیوانوں کے بیٹھنے کی جگہ ہر ایک جو ادھر سے گزرے گا سسکارے گا اور ہاتھ ہلائے گا۔ صفنیہ 3 باب۔ اس سرکش و ناپاک و ظالم شہر پر افسوس، اس نے کلام کو نہ سنا، وہ تربیت پذیر نہ ہوا۔ اس نے خداوند پر توکل نہ کیا اور اپنے خدا کی قربت کی آرزو نہ کی۔ اس کے امراء اس میں گرجنے والے ببر ہیں، اس کے قاضی بھیڑیے ہیں جو شام کو نکلتے ہیں اور صبح تک کچھ نہیں چھوڑتے۔ اس کے نبی لافزن اور دغا باز ہیں، اس کے کاہنوں نے پاک کو ناپاک ٹھہرایا اور انہوں نے شریعت کو مروڑا ہے۔ خداوند جو صادق ہے اس کے اندر ہے، وہ بے انصافی نہ کرے گا۔ وہ ہر صبح بلا ناغہ اپنی عدالت ظاہر کرتا ہے، مگر بے انصاف آدمی شرم کو نہیں جانتا۔ میں نے قوموں کو کاٹ ڈالا، ان کے برج برباد کیے گئے۔ میں نے ان کے کوچوں کو ویران کیا، یہاں تک کہ ان میں کوئی نہیں چلتا۔ ان کے شہر اجاڑ ہوئے اور ان میں کوئی انسان نہیں، کوئی باشندہ نہیں۔ میں نے کہا کہ فقط مجھ سے ڈر اور تربیت پذیر ہو تاکہ اس کی بستی کاٹی نہ جائے۔ اس سب کے مطابق جو میں نے اس کے حق میں ٹھہرایا تھا، لیکن انہوں نے عمدن اپنی روش کو بگاڑا۔ پس خداوند فرماتا ہے، میرے منتظر رہو جب تک کہ میں لوٹ کے لیے نہ اٹھوں، کیونکہ میں نے ٹھان لیا ہے کہ قوموں کو جمع کروں اور مملکتوں کو اکٹھا کروں، تاکہ اپنے غضب یعنی تمام قہر شدید کو ان پر نازل کروں، کیونکہ میری غیرت کی آگ ساری زمین کو کھا جائے گی، اور میں اس وقت لوگوں کے ہونٹ پاک کر دوں گا تاکہ وہ سب خداوند سے دعا کریں اور ایک دل ہو کر اس کی عبادت کریں۔ کوش کی نہروں کے پار سے میرے عابد یعنی میری پراگندہ قوم میرے لیے ہدیہ لائے گی۔ اسی روز تو اپنے سب اعمال کے سبب سے جن سے تو میری گنہگار ہوئی شرمندہ نہ ہوگی، کیونکہ میں اس وقت تیرے درمیان سے تیرے متکبر لوگوں کو نکال دوں گا، اور پھر تو میرے کوہ مقدس پر تکبر نہ کرے گی، اور میں تجھ میں ایک مظلوم اور مسکین بقیہ چھوڑ دوں گا، اور وہ خداوند کے نام پر توکل کریں گے۔ اسرائیل کے باقی لوگ نہ بدی کریں گے
نہ جھوٹ بولیں گے اور نہ ان کے منہ میں دغا کی باتیں پائی جائیں گی، بلکہ وہ کھائیں گے اور لیٹ رہیں گے اور کوئی ان کو نہ ڈرائے گا۔ اے بنت صیون نغمہ سرائی کر، اے اسرائیل للکار، اے دختر یروشلم پورے دل سے خوشی منا اور شادمان ہو۔ خداوند نے تیری سزا کو دور کر دیا، اس نے تیرے دشمنوں کو نکال دیا۔ خداوند اسرائیل کا بادشاہ تیرے اندر ہے، تو پھر مصیبت کو نہ دیکھے گی۔ اس روز یروشلم سے کہا جائے گا، ہراسان نہ ہو، اے صیون تیرے ہاتھ ڈھیلے نہ ہو۔ خداوند تیرا خدا جو تجھ میں ہے قادر ہے، وہی بچا لے گا۔ وہ تیرے سبب سے شادمان ہو کر خوشی کرے گا، وہ اپنی محبت میں مسرور رہے گا، وہ گاتے ہوئے تیرے لیے شادمانی کرے گا۔ میں تیرے ان لوگوں کو جو عیدوں سے محروم ہونے کے سبب سے غمگین اور ملامت سے زیر بار ہیں جمع کروں گا۔ دیکھ، میں اس وقت تیرے سب ستانے والوں کو سزا دوں گا اور لنگڑوں کو رہائی دوں گا، اور جو ہانک دیے گئے ان کو اکٹھا کروں گا، اور جو تمام جہان میں رسوا ہوئے ان کو ستودہ اور نامور کروں گا۔ اس وقت میں تم کو جمع کر کے ملک میں لاؤں گا، کیونکہ جب تمہاری ہین حیات ہی میں تمہاری اسیری کو موقوف کروں گا تو تم کو زمین کی سب قوموں کے درمیان نامور اور ستودہ کروں گا، خداوند فرماتا ہے۔